बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपोजिशन में मामलात बहुत वाज़ेह तौर पर मुनक़सिम होने के सामने आ रहे हैं। आज की सूरत ऐसी लगती है कि अपोजिशन की सबसे बड़ी अपोजिशन ही है। उसका अमली मुज़ाहरा खाली आज के दिन में देख लें तो दो सूरतों में नज़र आया। एक उस वक्त कि जब बाकायदा पीडीएम ने, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने, अपनी ही एक इत्तेहादी जमात को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया और फिर उसका इजहार भी किया मीडिया पर आकर। शाहिद खाकन अब्बासी साहब ने बताया भी कि हमने एक काम कर दिया है। अब ज़ाहिर है जब इख्तिलाफात ऐसे हों कि आप अंदर खाने बात कर लें, मैसेज कम्युनिकेट कर दें, तो वो मामला और होता है। व्हेन यू चूज टू सेंड अ शो कॉज नोटिस और फिर उसके बाद अब आके मीडिया पर बताएं भी, तो अब ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसके बाद मतलब कम से कम ये तो रवैया इख्तियार नहीं करेगी कि शो कॉज नोटिस के जवाब में दे के सर हमसे बड़ी गलती हो गया, हमें माफ़ कर दें। ये वो जब इसका इजहार पब्लिकली हुआ है तो फिर उस पर जो बयानात हैं पीपल्स पार्टी के वो भी पब्लिकली आए। फिर सेनेट में आज उस वक्त एक दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई जब वही सेनेट जो कि आज से कुछ दिनों पहले अपोजिशन के इत्तेहाद की सबसे बड़ी वजह बनता नजर आ रहा था और अपने नुक्ता उरूज पर उस वक्त पहुंचा जब गिलानी साहब इस सेनेट का हिस्सा बन गए। आज उस सेनेट में एक दिलचस्प सूरत हाल उस वक्त हो गई जब PMLN के सेनेटर आजम रजीक तारड़ साहब ने खड़े होकर तंज किया गिलानी साहब को और ये कहा कि आप इन वॉट एवर वर्ड्स उन्होंने कहा कि आप गवर्नमेंट की जानिब से भेजे गए लोगों की मदद से अपोजिशन लीडर बने हैं। और यहां तक कि उन्होंने मुतालबा कर दिया ऑफिशियली चेयरमैन सेनेट से कि हमें अपोजिशन की अलग शनाख्त दी जाए। ये सारे का सारा मामला कहाँ जा रहा है? पीपल्स पार्टी की सीसी होनी थी, उसमें आम फैसला होना था कि हम इस्तीफे देंगे या नहीं देंगे, वो सीसी भी फिलहाल पोस्टपोन हो गई। ये सारे मामला किस तरफ जा रहे हैं इस पर बात करेंगे। और ग्रामी में ज़रा आगाज़ में हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब कमर जमान कायरा साहब तशरीफ फरमाए, जिनसे हम आगाज़ गुफ्तगू करेंगे। दीगर मेहमानान में शामिल हैं अली मोहम्मद खान साहब, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स फ्रॉम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सर बहुत शुक्रिया। PMLN से MNA माइजा हमीद साहिबा हैं और हमारे दोस्त जनाब साबिर शाकिर साहब तज़िया देने के लिए मौजूद हैं। कायरा साहब से शुरू कर लें। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर थैंक यू फॉर योर टाइम। PDM ने नोटिस जारी कर दिया है शो कॉज। पीपल्स पार्टी नोटिस का जवाब देने का इरादा रखती है? सर ये वैसे तो ये जो नोटिस जारी हुआ ये इटसेल्फ बहुत बड़ा एक तमाशा है, क्योंकि ये बहुत बड़ी गैर जिम्मेदारी का और तजर्बाकारी का मुजाहरा है। क्योंकि हम कोई एक जमात नहीं है, एक जमात के डिसिप्लिन में नहीं है। हमने कुछ पॉइंट्स के ऊपर एग्री किया है कि ये हुकूमत इस मुल्क के ऊपर अजाब मुसल्लत हो गई है, इस हुकूमत से जान छुड़ानी चाहिए। सही है। और हमने इससे जान छुड़ाने का एक लाए अमल भी तय किया जो एक तहदीदी मुआहदे की सूरत में PDM के नाम पे साइन हुआ और PDM की एक तश्कील हुई। उस PDM नाम के इत्तेहाद के तो डिसिप्लिन के आप पाबंद हैं या नहीं है? बिल्कुल उस इत्तेहाद के हम डिसिप्लिन के पाबंद हैं, लेकिन उसके जितने चार्टर के पॉइंट्स हैं, हम मजहबी जमातें हैं, हम उसमें सियासी कौमी जमातें हैं, इलाकाई जमातें हैं, सब जमातें अपने अपने मैनिफेस्टो के साथ, अपने अपनी लीडरशिप के साथ, अपने अपने चार्टर के साथ एक मखसूस एजेंडा पे इकट्ठी हुई है, जिस एजेंडा को हमने 26 पॉइंट्स की सूरत में लिखा है। सही है। वे फॉरवर्ड की सूरत में लिखा है और साइन किया है। सर आपको मिल गया वैसे कायरा साहब? एक मिनट हम उन 26 पॉइंट्स के साथ हैं, एक एक पॉइंट से एग्री करते हैं, एक एक पॉइंट के साथ खड़े हैं। आज अगर इशू है तो वो ये है कि क्या पीपल्स पार्टी ने किसी उस रिटर्न एजेंडा से, रिटर्न चार्टर से इनहिराफ किया है? आंसर इज नो। पीपल्स पार्टी उसके हर पॉइंट के साथ है। हमारे दोस्त, हमारे साथी जो हैं ये उससे इनहिराफ रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? नंबर 1 कि वो उसका एक चार्टर पॉइंट है कि जी हम अजलास करेंगे, जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, रैलियां करेंगे, इसके खिलाफ केसेस करेंगे और अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे। अब मुस्लिम लीग वालों की ख्वाहिश ये है कि अदम एतमाद की तहरीक लाने वाला ये पॉइंट स्किप किया जाए और डायरेक्ट इस्तीफों पे जाया जाए। हम कह रहे हैं कि नहीं जनाब, जो आपने तय किया हुआ है और हमारी दानिश में ये पॉइंट बड़ा जरूरी है। और हमने माजी में जब बाय इलेक्शंस के अंदर और सेनेट के इलेक्शन लड़के जो हमने एक इसरार किया था और मनवाया था इन दोस्तों से, उसमें हमने डेमोन्स्ट्रेट किया कि हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त था। ये नुक्ता बड़ा इंटरेस्टिंग है जो आप कह रहे हैं कि भाई उस चार्टर के पाबंद थे सब
اور اس کی خلاف ورزی ہم نہیں کر رہے, باقی جماعتیں کر رہی ہیں, اس لیے کہ اس میں لکھا تھا مناسب وقت پر استعفے, ہم نہیں سمجھتے ابھی مناسب وقت آیا ہے. ہاں یہ ضرور لکھا تھا کہ تحریک عدم اعتماد لائی جائیں گی, جو کہ نون لیگ ابھی سمجھتی ہے کہ نہیں لائی جائے تو وہ انحراف کر رہے ہیں. لیکن سر ایک تحریک عدم اعتماد ہے جو کہ آپ کو روزانہ کہہ رہے ہیں کہ پلیز لائیں وہی, اور اس میں ان کی بات بڑی سینسیبل ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹ میں اب تو اپوزیشن کے پاس نمبر آ گیا ہے کیونکہ باپ پارٹی کے اراکین اپوزیشن بینچز پر آ گئے, تو کہتے ہیں لائیں عدم اعتماد, لائیں سنجرانی صاحب کو, تو وہ کیوں نہیں لاتے آپ؟ گزارش یہ ہے پہلے نمبر پہ تو یہ دیکھنا ہے جی جی کہ ایک تو ہے جگتے لگانا, ہاں تو آپ کو تجویز دینا اور بات ہوتی ہے, جگتے لگانا اور بات آپ کو یہ بات جگت لگ رہی ہے نون لیگ تو بار بار کہہ رہی ہے, جگت سے بھی گری ہوئی بات لگ رہی ہے, بس فی الحال چھوڑے اس کو. واٹ از سو illogical about it, کہہ رہا صاحب نہیں بتائیے. چھوڑے نا, چھوڑے, میں بتاتا ہوں اس کو. جی جی بتائیے بتائیے. اس کا ایک وقت ہے نا, اس سے پہلے ایک اور فورم ہے کہ ہم نے عدالت میں جانا ہے, ہم عدالت میں گئے, عدالت نے ہماری بات نہیں سنی, ہم عدالت کے پاس گئے تھے کہ ایک ڈاکہ پڑا ہے, اس کا فیصلہ کر دیں کہ ڈاکہ ہوا ہے کہ نہیں. عدالت کہتی ہے کہ نہیں ہم نہیں فیصلہ کر سکتے, ہمارا فورم نہیں ہے, لیکن آپ بہتر ہے اس کے خلاف فلاں جگہ فلاں طریقہ کار اختیار کر لیں. صحیح ہے, وہ طریقہ کار عدالت سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں, لیکن اس میں بڑی سمپل بات ہے کہ وہی بات جو عدالت نے کہی وہی ہمارے دوستوں نے اٹھا لی, اس کو ہمیں سکھانے کی پڑھانے کی ضرورت ان کو نہیں ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں, جا رہے ہیں اس لیے ہائر پلیٹ فارم پہ آپ جا رہے ہیں. ہاں آف کورس اس پہ ہماری اپیل جا رہی ہے, اور ہمیں یقین ہے کہ ہم وہ جیتیں گے, اس لیے کہ وہ بڑا واضح طور پہ ایک بہت بڑی انوملی نہیں, کوئی غلطی نہیں. لیکن کہہ رہے آپ عدم اعتماد لانے کے پابند نہیں ہیں, لیکن اس میں کوئی آئینی رکاوٹ بھی نہیں ہے نا, یعنی آپ جو کام عدالتی پروسیس میں آگے کریں گے وہ کام آپ کل کر سکتے ہیں عدم اعتماد لا کے, کیونکہ آن پیپر آپ کے پاس سارا نمبر ہے. اوکے ویل ڈو اٹ جب اس کا اپروپریٹ ٹائم آئے گا. اب ہمیں میڈیا کے ڈریون تو نہیں نا, ہم بہتر جانتے ہیں کہ کون سا راستہ اختیار کرنا ہے. اس وقت آپ کے خیال میں آپ کے ساتھ سب سے بڑی ناانصافی ہوئی ہے کہ چیئرمین سینٹ کے معاملے میں ڈاکہ پڑا ہے, اب آپ کے پاس نمبر بھی آ گیا ہے, اب آپ کہہ رہے ہیں جب مناسب وقت آئے گا تب کریں گے, تو پہلے بھی اب نمبر مناسب ہمارے وقت نہیں ہے تو پاس کب تھا, ہے؟ اب ہمارے پاس نمبر نہیں آیا, ہمارے پاس نمبر پہلے ہی موجود ہے. اب تو اور زیادہ آ گیا نا, اب تو باقی اور لوگ بھی آ گئے نا. چھوڑ دیجیے, زیادہ کو چھوڑ دیجیے, آپ جو کہہ رہے ہیں نا, آپ جو شرارت کر رہے ہیں, شگلن پیار محبت. اچھا آپ کو یہ بھی جگت لگ رہی ہے؟ ارے جگت نہیں ہے, آپ نے شرارت کی, ٹھیک ہے صحیح, وسیم بزامی کی پیار معصومانہ شرارت کہہ لیں, ٹھیک ہے صحیح. ارے آپ جتنے معصوم ہیں سارا پاکستان جانتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس معصومانہ شرارت میں ہمارا موقف یہ ہے کہ ہمارے پاس پہلے بھی اکثریت تھی, اب بھی اکثریت ہے. اب جو ہمارے دوستوں کو تقاضا آ گیا, جو اعتراض اٹھ گیا, اس وقت کرنٹ ایشو پہ آ جاتا ہوں میں, باقی ماضی تو آپ جانتے ہیں. سر مجھے اس پہ بتائیں, شو کاسٹ پہ میں بات کر رہا تھا, یہ آپ کو مل گیا شو کاسٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ شو کاسٹ دینے کا کسی کو کوئی اختیار ہی نہیں ہے. آپ کو ریسیو ہو گیا ہے, آپ کو ابھی تک ٹی وی کے ذریعے پتہ ہے جتنا ہے؟ ہم کوئی جماعت نہیں ہے کہ جس کو ہم کسی مینیفیسٹو کے پابند ہیں, اور ہمیں کوئی جماعتی طور پہ, یا ہم کو سرکاری ملازم نہیں ہے, ہم کسی کے سبارڈینیٹ نہیں ہیں. تو پیپلز پارٹی اس کا جواب نہیں دے گی شو کاسٹ کا پھر؟ میں پہلے اس کی وضاحت رکھتا ہوں. ہاں وہ ٹھیک ہے, وہ تو آپ کہہ چکے ہیں نا کہ بھائی ایک منٹ میں کرتا ہوں, اس کی اجرا کو آپ غلط سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے. سوال یہ ہے کہ ہمیں کہا گیا, پہلی بات تو یہ ہے کہ شاید خاقان عباسی کس حیثیت میں ہمیں یہ بات کہہ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان اگر بیمار ہیں تو ان کے بعد راجہ پرویز اشرف صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں, تو وہ فیصلے کریں گے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اور یہ کیا کہاں لکھا ہے کہ مسلم لیگ کی خواہش کے مطابق ہم فیصلے کریں گے تو ہم بڑے نیک اور بڑے اچھے لوگ ہیں, اور ہم وفادار ہیں, اور پاکستان کے اندر جمہوریت پسند ہے, اور اگر ہم مسلم لیگ کی بات نہیں مانیں گے تو ہماری جمہوریت پسندی پہ اعتراض اٹھ جائے گا. یہ کہاں لکھا ہے بھائی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سوال یہ ہے سر مل گیا ہے, نواز کے منشور میں لکھا ہے. کس کے جواب کے منشور میں لکھا ہے؟ یہ اگلی شرارت صابر شاکر صاحب کی, وہ کہہ رہے ہیں نون لیگ کے منشور میں لکھا ہے. کس کے منشور میں لکھا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں نون لیگ کے منشور میں لکھا ہے. یہ تو نون لیگ کے منشور کا نون لیگ تو پابند ہو سکتی ہے, پیپلز پارٹی نے. صابر شاکر صاحب آپ کو شاید اس کا کوئی انفلوئنس ہو سکتا ہو, مجھ پہ کیسے وہ منطبق ہوگا؟ میں تو انہی پوائنٹس کا متحمل ہوں. کبھی بھی بہن بھائی کا نعرہ نہیں لگایا, بہن بھائی کا نعرہ تو آپ نے لگایا تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم کو آج بھی بہن بھائی کو نعرے کو ختم نہیں کر رہے, وہ رشتے ختم نہیں ہو جاتے, احترام کے رشتے اپنی جگہ رہنے چاہیے. لیکن صابر صاحب اگر اس طرح کے نعرے ڈھونڈے ہوئے تو میڈیا کے اندر بھی بڑے مل جائیں گے. آپ بھی طرف لگے وہ بڑے نعرے ہو جائیں گے جن کا انحراف ہو گیا. میں انحراف کی بات نہیں کر رہا, میں تو سمپل یہ کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی آج بھی اس بات کے ساتھ کھڑی ہے, اس سے اگر انحراف کر رہی ہے تو مسلم لیگ کر رہی ہے. شو کاز کا کہہ رہا ہے پھر پیپلز پارٹی ریپلائی کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے, اس کو آپ سمجھتے ہیں کیونکہ اس کا اجرائی غلط ہے, اس کا جواب کیوں دیں ہم؟ دیکھیں
शोकाज को तो मेरी जमात का फैसला होगा, लेकिन शोकाज को अगर मैंने देना हो तो मेरी नजर में ना ये शोकाज की कोई हैसियत है, ना शोकाज देने वालों की कोई हैसियत है। इसलिए आपके ख्याल में ऐसे एक कागज है, जस्ट लाइक एनी अदर पेपर, इट्स अ पीस ऑफ पेपर। वसीम ये एक कागज का टुकड़ा भी पेपर नहीं की है। हैसियत भी नहीं देते। ओके ठीक है, बात साबिर साहब बहुत आगे फिर मैं जरा अली मोहम्मद साहब की तरफ जाता हूँ। कायरा साहब एक 2-3 मिनट प्लीज रहिएगा हमारे साथ। हाँ, क्या कह रहे हैं साबिर साहब, आप पॉइंट मेक कर लें, फिर मैं जरा मैंने कहा बात बहुत आगे जा चुकी है, दूर तलक। कायरा साहब बहुत अच्छी तरह जानते हैं। गल बद गई है मतलब। हाँ जी। तो अली मोहम्मद खान साहब, जरा पहले इब्तिदा मैं आपके चेहरे पर तमानियत और मुस्कुराहट और सुकून देख रहा था अली मोहम्मद खान साहब, तो यानी आपके लिए तो फिर इसका मतलब ये, चूंकि आपस में रौला पड़ गया है, तो आपके लिए रावी चैन ही चैन लिख रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, खुश हैं? इससे अच्छा क्या हो सकता था? मजा आ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसीम साहब, ये जो पीडीएम की आपस की लड़ाई है वो अपनी जगह, लेकिन हमारी असल लड़ाई पाकिस्तान के उन मसाइल से है जो हमें विरसे में मिले, जो कुछ तो इन्होंने पैदा किए, कुछ इनसे पहले लोगों ने पैदा किए, जिसने भी पैदा किए, लेकिन वो उन मसाइल का हल जो है हमारा असल चैलेंज है। और आज भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब ने हमें यही बात की है कि आप वज़राए कराम जो हैं उनको क्लियरली कहा है कि आप अपनी परफॉर्मेंस पे फोकस करें, और पीडीएम जो है वो अपना जो भी किरदार उनका है वो तो उस पर क्या बात करें, जो वेंटिलेटर पे हो उस मरीज के बारे में बात ही नहीं करनी चाहिए। अल्लाह उसको शिफा दे। आप समझ रहे हैं फरीक़े मुखालिफ इतना कमजोर हो गया है कि अब गिरे हुए को क्या बात करनी है, उस पर क्या गिराना, उसको क्या बात करनी है मजीद? ये क्या? नहीं देखिए, मैं नहीं देखें, अल्लाह ताला हमें तकब्बुर से बचाए, ऐसी कोई हमारा कोई इरादा नहीं है। पीडीएम के इत्तेहाद की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी पीपल्स पार्टी की हद तक मैं कह सकता हूँ कि एक हाँ जी, पीपल्स पार्टी की हद तक मैं कह सकता हूँ कि एक सियासी इनकी क्रेडेंशियल्स हैं, करप्शन से आलूदा दामन है इनका, लेकिन बहरहाल एक सियासी जमात है। जहाँ तक नून लीग का ताल्लुक है, ना वो जमहूरी है ना वो सियासी है, वो एक डिक्टेटर की परवरदा एक जमात थी जो चलती रही और डिक्टेटरशिप को उसने परवान चढ़ाया, और अंदर भी आज तक डिक्टेटरशिप है। अगर किसी को समझ नहीं है तो उनको अब समझ आ जानी चाहिए। पीपल्स पार्टी जो हाल भुट्टो साहब, ये मोहतरमा साहिबा ने जो हाल देखें, ये नुक्ता मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अच्छा रखें, ये वक्त साबित करेगा अच्छा कि ये जो मोहतरमा मरियम साहिबा हैं, जी अल्लाह उनको वैसे सेहत भी दे, सुना है कि वो बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। अगर वाकई रिपोर्ट्स ठीक हैं जो आई हैं मीडिया में कि बीमार हैं, अगर रिपोर्ट्स ठीक हैं तो अल्लाह उनको सेहत दे, क्योंकि बीमारी में सबके लिए दुआ करनी चाहिए। सही बात है। लेकिन जो हाल इन्होंने पीडीएम का किया है, वही हाल उन्होंने मियाँ साहब की सियासत का किया। अच्छा, डॉन लीक्स की कहानी बड़ी पुरानी हो गई। शायद जिस तरीके से वो इस जमात को लेके चली, अगर वो मामला फहमी से काम लेती और गैर ज़रूरी जो है हर किसी से टक्कर मारना, हर जगह जो है चढ़ाई कर देना, सियासत देखें, सियासत हिकमत अमली, अगर मरियम बीबी का ये अंदाज़े सियासत ना होता तो नून लीग के लिए मामला बेहतर होते आज, है ना अली भाई? मैं समझता हूँ कि देखें जिस तरह इन्होंने डिक्टेटरशिप, मेरी क्या हमदर्दी पीडीएम से हो सकती है, लेकिन मैं समझता हूँ ये गैर जमहूरी रवैये हैं। मैं अगर पीडीएम का हिस्सा होता और इस तरह मेरी जमात के साथ होता, मैं तो बखी उधेड़ के रख देता। ये तो पीपल्स पार्टी अब भी बड़ा गुजारा कर रही है भाई, अब किसी के घर में रहते हैं, किसी का खाते पीते हैं। वही आपने, किसने आपको कहा था, सुने जरा, किसने आपको कहा था कि आप जब गिलगित का इलेक्शन था, हैं बड़े जमहूरी है ना, ची गवेरा है, फिदल कास्ट्रो है, मैं नून लीग वालों के भाइयों बहनों से पूछ रहा हूँ, किसने कहा था मरियम बीबी को कि आप इंटरव्यू दें बीबीसी को कि जनाब इमरान खान साहब को घर भेजें? और किसने आपको कहा था कि अपने दस्ते रात को भेजें शाम की चाय पी? और शाम की चाय पीने भेजना था जुबैर साहब को तो इस्लामाबाद क्लब भेजते था कि किसी दोस्त के साथ गपशप लगाते। रावलपिंडी जीएचक्यू तो शाम के चाय पीने की जगह नहीं है, क्यों भेजा आपने? खुद से तो उन्होंने बुलाया नहीं था। अच्छा ठीक है, देखिए इस तरह ना करें ना, या आप जमहूरी बने या आप कंधे इस्तेमाल करें। माइजा साहिबा, ये देखिए ना अपोजिशन का, फिर मैं आता हूं साहिबा आपसे सब पे तज्जिया लेने के लिए, दिया गन चक्कर में डाल दिया, और आज पीडीएम वेंटिलेटर पे, दुआ करें अल्लाह शिफा दे। ओहो, चले जी, एक ही सांस में अली मोहम्मद खान साहब ने मरियम बीबी के साथ साथ पीडीएम की भी शफायाबी की दुआ की है और सियासी तौर पर उसे वेंटिलेटर पे करार दिया। अब देखें, अब मुझे याद आ रहा है माइजा साहिबा, मैं बल्कि था 27 दिसंबर को उसी स्टेज पे ही था जब मरियम बीबी नहीं कह रही थी हाँ पीडीएम में लड़ाई हो गई है,
وہ ان کو نہیں اندازہ ہوگا میرا خیال اس وقت کہ پی ڈی ایم میں واقعی لڑائی ہو جائے گی, اور ایسی لڑائی ہوگی کہ بیچ چوراہے پہ انڈیا پھٹیا. دیکھیں نا, گورنمنٹ کو نوٹس دینے نکلے تھے, آج ایک دوسرے کو نوٹس دے رہے ہیں. گورنمنٹ کو سلیکٹڈ کہتے تھے, آج ایک دوسرے کو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں. گورنمنٹ میں کہہ رہے تھے ان کے اتحادی آپس میں لڑ پڑے, آج سینٹ میں کہہ رہے تھے ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. یہ تو ساری کی ساری پٹھی بہ گئی ہے, یہ کیا ہو گیا مائزہ صاحبہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وسیم, ایشو یہ ہے کہ آج جو ہیں خود جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں یا سلیکٹڈ وزیر اعظم کے کرائے کے جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ دوسرے لوگ جو ہیں جو جمہوری پارٹیز ہیں وہ سلیکٹڈ ہیں, تو یہ بات بڑی عجیب لگتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ پی ڈی ایم کی بات کریں تو پی ڈی ایم جو ہے وہ قائم و دائم ہے. پی ڈی ایم پی ٹی آئی اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ پی ڈی ایم کہیں چلی گئی ہے. ہم دعا گو ہیں مریم نواز صاحبہ کے لیے, وہ بیمار ہیں, وہ صحت یاب ہو جائیں گی انشاءاللہ. اور اسی طرح ان کی صفوں میں خوف اور خوف رہے گا, جس طرح انہوں نے پچھلے 6 مہینے سے ان کو اتنا ڈرایا ہے کہ یہ لوگ ہر وقت مریم بی بی کرتے رہتے ہیں. نہیں لیکن آپ نے بتایا نا, تیسری بات گورنمنٹ یہ کو ہے کس بات سے ڈر ہوگا پی ڈی ایم کی, جو آپس میں لڑ رہی ہے, دستوں گریباں ہو رہی ہیں, نوٹس جاری کر رہی ہے, ایک دوسرے کو سلیکٹڈ کا الزام دے رہی ہے. گورنمنٹ اس پی ڈی ایم سے ڈرے گی آپ کے خیال میں یا اس نون لیگ سے؟ گورنمنٹ کو تو اپنے آپ سے ڈرنا چاہیے وسیم. گورنمنٹ کو تو اپنے جو ابھی بڑی میرے بھائی نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ حکومت کو جو چیلنجز کا سامنا ہے, جو انہوں نے سیلف کریٹڈ چیلنجز ہیں, جس طرح بے روزگاری ہے, جس طرح مہنگائی ہے, جس طرح کووڈ ہے, جس طرح آٹا چینی چوری کیا جا رہا ہے, جس طرح 2 ٹوپیاں پہن لیتے ہیں وزیر اعظم, کبھی ایک ٹوپی پہن لیتے ہیں, کبھی دوسری ٹوپی پہن لیتے ہیں, کبھی یو ٹرن لے لیتے ہیں. تو سب سے بڑی دشمن حکومت کی حکومت خود ہے. تو ان کو جو ہے پی ڈی ایم کی فکر نہیں کرنی چاہیے. جب آپ یہ کہتی ہیں نا کہ گورنمنٹ کی سب سے بڑی دشمن گورنمنٹ خود ہے, اس کا مطلب ایک کچھ الفاظ میں آپ یہی مان رہی ہیں نا کہ اب حکومت جائے گی, اپنی حرکتوں کیسے جائے گی, ہم نہیں گرا سکتے, کیونکہ ہم تو ایک دوسرے کو گرانے میں لگے ہوئے نا, ہم کیا گرائیں گے اگر بات ان کی اپنی پر آ گئی ہے. میڈیا کی بڑی ریزرویشنز تھیں 6 مہینے پہلے کہ کیوں نہیں اپوزیشن آواز اٹھاتی, کیوں نہیں اپوزیشن آواز اٹھاتی کہ عوام مہنگائی کا شکار ہے, کیوں نہیں اپوزیشن آواز اٹھاتی کہ عوام جو ہے لا قانونیت کا شکار ہے, کیوں نہیں اپوزیشن آواز اٹھاتی کہ جو ہے عوام بے روزگاری کا شکار ہے, یا چینی مافیا یہاں پہ ہے, یا آٹا مافیا ہے. تو جب مریم نواز نے آواز سن لینا میری بات, جب آواز مریم نواز نے اٹھائی اور عوام اٹھی اور عوام جلسے جلوسوں میں آئیں اور معذرت کے ساتھ ان کی پی ٹی آئی کی حکومت نے ہی ان کو روکنے کی کوشش کی کنٹینرز کے تھرو, تو صاف پتہ چلتا ہے نا کہ کس چیز سے خوف زدہ تھی حکومت وقت, کس پارٹی سے زیادہ خوف زدہ تھی. صابر صاحب ذرا تجزیہ لیتے ہیں جو کہ سمجھتے ہیں کہ بات بہت آگے بڑھ گئی ہے. صابر صاحب یہ کیا ہوا ہے, مطلب کیا بس پی ٹی آئی کے لیے اوکے ہو گیا ہے سارا کام اور پیپلز پارٹی کے لیے بھی یس ہو گیا ہے سارا کچھ؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ اصل میں پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں جو ہیں جتنی بھی, یہ ڈسٹرسٹ پہلے سے موجود تھا اور تمام جماعتوں کا اپنا اپنا ایجنڈا تھا. صحیح ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے اہداف اپنے تھے, مسلم لیگ نواز کے اپنے تھے, جے یو آئی کے اپنے تھے. صحیح ہے. اور اسی طریقے سے باقی چھوٹی جماعتیں ہیں. تو سب جماعتیں اپنے اپنے اہداف حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کو بے وقوف بنا رہی تھیں, اور ایک دوسرے کو ماموں بنا رہی تھیں, ایک دوسرے کو چونا لگا رہی تھیں, اور تینوں ہی یہ سمجھ رہی تھیں کہ دوسرے کو نہیں پتا, جبکہ تینوں کو پتا تھا اور سب کو پتا تھا. اور پھر مزید یہ کہ خاص طور پہ مسلم لیگ نواز اور مولانا جو بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر, کیونکہ ان کا ایک الائنس بنا ہوا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ گھیرنے کی کوشش کر رہے تھے, اور کچھ دوستوں نے ہو سکتا ہے کچھ چیزیں شیئر کر دی ہوں کہ جناب پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ کہ آپ کن چکروں میں ہیں, یہ دیکھیں وہ تو ہمارے ساتھ یہ معاملات طے کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس لیے اب پیپلز پارٹی کی ٹون آپ دیکھ رہے ہیں کہ چینج ہو گئی ہے یکدم, اور اب وہ اگریسو بھی ہو رہے ہیں اور اٹیکنگ پوزیشن میں ہیں کہ اگر پیپلز مسلم لیگ نواز نے اور کچھ کرنے کی کوشش کی تو پھر ہمارے پاس بھی بہت ساری باتیں ہیں. وہ بہت ساری باتیں ایسے ہی ہیں جو پس پردہ ڈیل کی کوششیں کی جا رہی تھیں. آج آپ نے دیکھا کہ مائزہ ہماری بہت ہی اچھی
कोलीग हैं, बल्कि हमारे शहर से ताल्लुक है इनका, और इनमें भी आज वो नहीं है, वो डिफेंड नहीं कर पा रही। अच्छा, उसकी वजह ये है कि जो बड़े हैं ना नंबर 1-2 पॉलिटिकल पार्टीज के, वो कभी भी शेयर नहीं करते, वो यूज करते हैं अरकान पार्लिमान को अपने A, B, C और D जो कैटेगरी की लीडरशिप है उनको अपने मकसद के लिए, और फिर पसे पर्दा वो अपने लिए मामला तय कर रहे होते हैं। फिर खास तौर पे आपने देखा होगा जब ये सारी चीजें जो पॉइंट आया वो कौन सा था, वो था जब चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ गिलानी साहब हारे, सही है, और गफूर हैदरी साहब हारे। बस वहां से यकदम वो सारी चीजें जो कि पहले से कुछ चीजें थी, मौसूल हो रहे थे सिग्नल्स, कुछ एविडेंस थे कि ये मामलात हो रहे हैं, उस दिन ये सारी चीजें खुलकर सामने आ गई। अब साबिर भाई, अब आपके ख्याल में पीपल्स पार्टी रहेगी हिस्सा और ये बस ऐसे ही कश्ती चलती रहेगी? आपके ख्याल में पीपल्स पार्टी का मामला ही अलग हो जाएगा, पीडीएम 10 जमातों से 9 जमातें हो जाएंगी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल भी इनके एजेंडे पे नहीं चलेगी। और ख़ास तौर पे एक और बात बिलावल भुट्टो ने कल शायद की है, उन्होंने कहा कि हमारी जो पॉलिटिक्स है वो जमहूरियत और आइन के अंदर रहते हुए है, और हम तो वही करेंगे। ये जो 9 सितारों वाली है, ये जो 9 सितारों की जो पॉलिटिक्स है, ये है आमरीत की तरफ ले जाने की। अब 9 सितारे, मैं आपको बता दूं कि PN पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद 77 वो सारा नक्शा जहन में लाए, चंद लाशें चाहिए थी, और उसके बाद वो तहरीक को खूनी बनाया गया, उसके नतीजे में मार्शल लॉ लगा। तो पीपल्स पार्टी बहुत हद तक इस बारे में कन्विंस है इंटरनली कि मुस्लिम लीग नवाज और मौलाना, उनका कोई मामला कुछ और है, उनका एजेंडा हमसे हटके है। वो ये है कि किसी भी तरीके से यह सारा सिस्टम डिरेल करें और सब कुछ खत्म हो, इसलिए पीपल्स पार्टी अब इनके साथ तो नहीं चलेगी। ठीक है, एक जरा ब्रेक ले लेते हैं। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर जरा बढ़ाते हैं। खुश आमदीद एक बार फिर। जरा इब्तिदा में आप ये देखिए, सेगमेंट में गिलानी साहब ने आज शायराना अंदाज में अपने शिकवे, शिकायत और हालात हाजरा का तस्करा किया। जरा ये सुनिए जरा क्या कहा गिलानी साहब ने। ओए होए, ये फराज साहब की शायरी सुना दी। शिबली फराज साहब बैठे थे, नून लीग को भी बहुत कुछ कह दिया। तो अब इसका मतलब ये है कि साबिर शाकिर साहब, यानी ये तो सारे का सारा अपोजिशन का माहौल बना है, इससे गवर्नमेंट के लिए अगले 2 साल की इंश्योरेंस पॉलिसी है ये? जरा क्विकली मैं तीनों से, फिर आप पहले आप बताएं साबिर साहब। मेरा ख्याल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामान के अंदर रह के मिल के काम करेंगे और एहतसाब चलता रहेगा। वो इदारों की जिम्मेदारी है। इस्तीफों का चैप्टर क्लोज है अब साबिर साहब, फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस इस्तीफे पुरानी बात हो गई, नहीं, इस्तीफे कहीं भी नहीं है, कहीं नहीं हो रहा है। और लॉन्ग मार्च वार्च होगा आपके ख्याल में रमजान के बाद? मेरा नहीं ख्याल के वो होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल अब 100% अवॉइड करेगी। और मुझे तो यही लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब भी एक स्टेज पे आके, अगले स्टेज पे आके, वो भी शायद उस तरह से मुस्लिम लीग नवाज का साथ ना दें जैसा कि मुस्लिम लीग नवाज चाह रही है, क्योंकि मौलाना से भी कुछ चीज़ें शेयर कर ली गई हैं कि मौलाना आप समझदार आदमी हैं, आपका कंधा इस्तेमाल किया जा रहा है, आप अपना कंधा बिल्कुल इस्तेमाल ना करने दें। हक़ाइक़ ये हैं, बाला बाला आपसे भी बाला बाला कुछ चीज़ें तय करने की कोशिश की जा रही हैं, कोई आसानियाँ तलाश की जा रही हैं। तो इसलिए आप भी उस हद तक ना जाएं कि पता चले कि आप लाहौर पहुंचे और लाहौर आप मरियम सफदर साहिबा से बात करना चाहें, मुलाकात करना चाहें, तो पता चले कि उनकी तबीयत अच्छी नहीं है और वो बात करने की पोजीशन में नहीं है, और वही कुछ हो टेलीकास्ट जो कि नवाज शरीफ साहब की दफा हुआ। अच्छा माहिदा साहब ये बताएं, अब ये बातें पीटीआई वाले भी हर शो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग आके बात कर रहे हैं और बड़े यकीन के साथ कर रहे हैं कि जनाब कुछ दिनों बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने बीमारी का एक मामला, हालांकि वो बार बार तरदीद कर रही हैं, बीमारी का मामला बनाने की कोशिश करना है कि पाकिस्तान से बाहर चले जाए। ये क्या है? ये लिटरली हर शो में हर पीटीआई का बंदा बात कर रहा है। मैं यही कहना चाह रही हूँ कि बार बार जो ख्वाहिश होती है वो बार बार दिल से निकलती है, और वो ख्वाहिश जो है वो बार बार इनके किराए के जो नुमाइंदे हैं वो निकाल रहे हैं बार बार अपने। अच्छा, आप कह रहे हैं पीटीआई वाले खुद चाहते हैं कि मरियम भी बाहर चले जाएं? अभी कह रही हैं मरियम नवाज साहिबा का क्लियर कट ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे आप पासपोर्ट मेरे हाथ में भी रख दें, मेरा ECL में नाम जो कह रहे हैं कि डाल दिया गया है उसका मुझे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मेरा कोई इरादा नहीं है इस मुल्क से बाहर जाने का जब तक सिलेक्टेड इमरान खान यहाँ से बोरिया बिस्तरा बांध के निकलता नहीं है।
اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سینٹ کی بات کی, سینٹ کی میں پی ایم ایل این کو برا نہیں کہا جا سکتا, پی ایم ایل این کو کسی قسم کی جو ہے انفیئرنس کی کا الزام نہیں لگایا جا سکتا. جب نیشنل اسمبلی میں ووٹوں کی ضرورت تھی اس وقت پیپلز پارٹی نے بڑے اچھے طریقے سے, بڑے احسن طریقے سے سارے پی ایم ایل این کو بلایا اور ان سے ووٹ بھی لیے, اور اس کے بعد پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کے تھرو, مشاورت کے تھرو ہر فیصلہ ہوتا رہا 6 مہینے تک. ہم اصولوں کی سیاست میں بلیو کرتے ہیں, ہم مفادات کی سیاست میں بلیو نہیں کرتے. ضرورت تھی تب تو ہمیں بڑا اچھے سے بلایا. ایک منٹ بعد مجھے کمپلیٹ کر لینے دیں, پی ڈی ایم کے بارے میں تھوڑا سا مجھے کلیریفائی کر لینے دیں. وسیم دیکھیں, اگر ایک پارٹی جو ہے وہ چھپتے چھپاتے ایک چھوٹے سے عہدے کے لیے نوٹیفیکیشن حاصل کر لیتی ہے, اور دوسری طرف ان کے ہی نمائندے جو ہیں وہ مریم نواز شریف کے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں, تو آپ بتائیں کہ کون فیئر ہے اور کون انفیئر ہے. بات یہ ہے کہ جب انسان چوری کر رہا ہو تو اس کو جو ہے یہ اب پکڑی جائے تو ایڈمٹ کر لینا چاہیے. اب بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں آپ نے نوٹیفیکیشن جاری کرا لیا, پی ڈی ایم کا انٹائر پرپز یہ تھا کہ ہم سب کچھ جمہوری طریقے سے کریں گے, اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کریں گے. تو ہم جب اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کرنا چاہ رہے تھے تو اگر یہ کہتے کہ ہمیں اپوزیشن کا جو ہے وہ چاہیے, ہم اپوزیشن لیڈر ہمیں چاہیے, تو ہم لوگ نہ کرنے والے تھے, یا میاں محمد نواز شریف صاحب نے نہ کر دینی تھی. مجھے ایک چیز بتا دوں وسیم, بات یہ ہے کہ زرداری صاحب نے بات کرنا چاہیے نواز شریف صاحب سے, انہوں نے فون اٹینڈ کیا اسحاق ڈار صاحب نے, انہوں نے فون بند کر دیا. جب انہوں نے کہا کہ بات کرنی ہے انہوں نے کہا ٹھک کر کے فون بند. نواز شریف صاحب سے بات بھی نہیں ہوئی تھی, تو اس لیے معاملات ذرا پھر زرداری صاحب نے کہا کہ انج تے پھر انج صحیح کر, ٹھیک ہے. زرداری صاحب کے پاس تو پھر 1001 طریقے ہیں نا, تو انہوں نے کر لیا ہے, انہوں نے کر لیا. اور پھر وسیم میرا بھی ایک معصومانہ سوال ہے, یہ ان سے مجھے پیپلز پارٹی سے پوچھنا ہے کہ بھئی آپ لوگ جو ہے کیوں, آپ لوگوں کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ آپ سیکریٹلی نوٹیفیکیشن حاصل کریں, جب آپ کے پاس پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم موجود تھا جس میں آپ ڈیسائیڈ کر سکتے تھے کہ کون جو ہے اپوزیشن لیڈر بنے گا. اگر وہ مطالبہ کرتے تو ہم کیوں نہ مانتے. اب صابر شاکر صاحب اگر کر رہے تھے مطالبہ, 100 مرتبہ انہوں نے ٹی وی پہ آ کے مطالبہ کیا کہ ہمارا حق بنتا ہے اپوزیشن لیڈر ہونا, آپ وہ مان ہی نہیں رہے. میں نے یہ تو نہیں, ہم نے کیوں نہیں ماننا تھا, آپ مجھے بتائیں. پھر نوٹیفیکیشن چھپ کے کیوں کیا, کھلے عام کرتے, پی ڈی ایم میں اناؤنس کر دیتے کہ ہم لوگ لینے لگے. سنیں میری بات, پوری بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این بھی اس دن نوٹیفیکیشن نکلوانے کے چکر میں تھی, انہوں نے بھی دستخط لینا شروع کر دیے تھے اپنے طور پہ. جب پاکستان پیپلز پارٹی کو پتا چلا سینٹ سیکریٹریٹ سے کہ وہ تو اپنے نمبر پورے کرنے کے چکر میں ہیں اور ان کے پاس نمبر پورے ہونے والے ہیں, تو یک دم پیپلز پارٹی پہنچی اور ان کے پاس نمبر پورے تھے, بلکہ 2 نمبر زیادہ کیے گئے, پیپلز پارٹی بازی لے گئی, اور پیپلز پارٹی اچانک گورنمنٹ کی بینچوں سے لوگ کیسے آ گئے. یہ علی بھائی آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی صفوں سے, آپ کی سے مراد گورنمنٹ کی صفوں سے یہ بندہ تھوڑا چلا گیا اپوزیشن کی طرف, تو آپ نے اس میں کوئی صدائے احتجاج یا کوئی تنقید نہیں کی کہ یار یہ کل تک تم لوگ ہمارے ساتھ کیا ادھر جا کے بیٹھ گئے, یہ کیا ہے, کیا کر رہے ہو؟ دیکھیں سیاست کے کاروبار میں وسیم مستعار بھی تو لیے جا سکتے ہیں نا, جب ضرورت پڑے تو مستعار لیا جا سکتا ہے. بتاؤ بھائی. جی علی بھائی, آپ نے اس میں کوئی میں نے بیان نہیں دیکھا کہ یار ہمارے لوگ وہاں چلے گئے. شاکر بھائی کو ایک تو صابر شاکر بھائی کو کوئی اچھی سی چیز دیں کھانے پینے کے لیے. صابر بھائی ہم آپ کے پروگرام میں مہمان ہیں, آپ کی اروائی پہ, اور آپ ادھر ہی بیٹھ کے سولو شو شروع کر دیا آپ نے, تو ہم کیا بیچیں گے پھر؟ یار اپنا بیان دے رہے ہیں, اپنی رائے دے رہے ہیں. نہیں تو یہ بتائیں نا پیپلز پارٹی کو جو اچانک گورنمنٹ کے کچھ لوگوں کی ہیلپ مل گئی, اس میں پی ٹی آئی کی تنقید نہیں. علی بھائی آپ ریلیکس کریں, آپ خاموش رہیں, آپ کے خاموش رہنے کے دن ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو ہر چیز پہنچا رہا ہے, منو سلوا. میں اس بات سے تو آپ کے ایگری کرتا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں دال چاہیے, جی حالانکہ سامنے جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے, جو ہے علی بھائی, وہاں جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے. علی بھائی نے تو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہمیں پریشانی جو ہے اپنی بیڈ گورننس کی ہے,
تو وہ انہوں نے صحیح کہہ دیا, وہ انہوں نے سچ بول دیا. بتائیں بات یہ ہماری پی ڈی ایم کی بات کریں نا صابر صاحب, پی ڈی ایم اگر پیپلز پارٹی جو ہے اگر باپ پارٹی کی جو ہے حمایت لیتی ہے تو پی ڈی ایم کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو دھچکا نہیں پہنچتا, کیا ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہیں ہوتا؟ بتائیں جی علی بھائی, آپ اپنا کمنٹ کریں. یہ باپ پارٹی اچانک ادھر سے ادھر, یہ دلاور صاحب یہ کیا ہوا؟ اس پہ کوئی بات نہیں سنی میں نے پی ٹی آئی کے لوگوں سے. چلیں وہ تو ان کا اپنا ایک رائٹ ہے. بیسیکلی تو جو صادق سنجرانی صاحب ہیں وہ تو ظاہر ہے ان کو تو سپورٹ ہے ان کی, بیسیکلی تو میٹر ان کے لیے کرتا ہے. جہاں تک حکومت کا دیکھیں تعلق ہے, میں دوبارہ یہ بات کر دوں, 2018 میں عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا. The people of Pakistan had thrown the politics of Pakistan People's Party and Muslim League Nawaz into the dustbin of history by electing Mr. Imran Khan as Prime Minister of Pakistan. 23 سال جدوجہد کر کے آدمی اقتدار میں آیا ہے, کسی نے پلیٹ میں رکھ کے نہیں دی, نہ کسی جنرل جیلانی کے کندھے پہ بیٹھ کے آیا ہے, نہ کسی کو ڈیڈی کہہ کے آیا ہے. 23 سال ہم جیسے یوتھ کو ہمارا آئی ڈی کارڈ نہیں تھا جب ہم یہ تحریک انصاف میں ہم جیسے لوگ شامل ہوئے تھے. آج عمران خان وزیر اعظم ہے, اس لیے نہیں وزیر اعظم کے لوگوں کو پتہ ہے کون کرپٹ ہے کون کرپٹ نہیں ہے. عمران خان صاحب اس لیے وزیر اعظم ہے کہ this is what I believe کہ اللہ تعالیٰ has chosen him to guide this nation from these troubled waters. وہ مرد بحران ہے. ہم مشکل حالات کا ہمیں سامنا ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. مشکل حالات کے لیے بڑے لیڈرز کو اللہ تعالیٰ چنتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آدمی مخلص ہے, عمران خان مخلص ہے, ملک کو نکالنا چاہتا ہے, مشکلات سے نکالنا چاہتا ہے, اور اللہ تعالیٰ بھی اس کی جو ہے اللہ جو ہے خان صاحب کی ہیلپ کر رہا ہے. اور دیکھیں یہ پی ڈی ایم لوگوں کے سامنے وقت سے پہلے عیانی ہو گئی. اگر یہ عوام کا درد ان کے دل میں ہوتا, یہ اپنے 100 اختلافات بلا کے کہتے کہ نہیں ہمارے اختلاف کی وجہ سے عوام کا نقصان ہوتا ہے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہم عوام کا نقصان ہونے دیں. یہ کلیئر ہو گیا ہے کہ بھئی آپس کی لڑائی تھی. یہ ایگزیکٹلی وہ ہو رہا ہے جو اٹلی میں مافیا وارز میں ہوتا تھا. مافیا آپس میں لڑ پڑا ہے. اٹلی کی گلیوں میں مافیا, سنیں, اٹلی کی گلیوں میں یہ مافیا کے ہرکارے ایک دوسرے کو مارتے تھے, لیکن جب شیرف آتا تھا, پولیس چیف آتا تھا, پھر اکٹھے ہو جاتے تھے. This is what has happened. یہ مالی غنیمت پہ آپس میں لڑ رہے ہیں. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب کے خلاف ایک کوئی گینگ ہے. This is a status quo جو آج بھی عمران خان صاحب کے خلاف ہے. لیکن مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ عوام نے اپنا انتخاب صحیح کیا ہے. 2023 میں انشاءاللہ اس سے بھرپور طاقت سے عمران خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آئیں گے. لیکن آپ بہت شکریہ, بہت شکریہ تینوں مہمانوں کو شکریہ. ہم ایک بریک کے بعد اس کو کنکلوڈ کریں. تو جاتے جاتے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے جو پیپلز پارٹی کو شو کاز نوٹس جاری کیا ہے, لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ پی ڈی ایم میں اختلافات کو ایک نئے لیول پہ لے کے جائے گی. جس شو کاز نوٹس کو قاہرہ صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے پروگرام میں کہا کہ کاغذ کے ٹکڑے سے بھی اس کی کم حیثیت سمجھتا ہوں, اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے بیان کے حوالے سے کہا میں یعنی جگت سے بھی نیچے کی ایک بات سمجھتا ہوں. لگتا ہے ایسا ہے کہ آج جو ہے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے شو کاز نوٹس کی, اور آج جو سینٹ میں جو کچھ ہوا ہے, جب نون لیگ نے کہا ہمیں الگ تشخص دیا جائے, پی ڈی ایم میں اب اگلے کچھ دنوں میں صرف اختلاف ہی اختلاف ہے. حکومت کے لیے اس حوالے سے سکون ہی سکون ہے. کل ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ ناصر. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen